محمد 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 محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز فجر کے لیے بیدار ہونے کی تدابیر. اللہ سے مدد چاہیں, فجر میں اٹھنے کا پختہ عزم کریں, رات کا کھانا کم کھائیں, دیر تک جاگنے سے اعتراض اور جلدی سونے کا اہتمام کریں, اندرونی الارم لگائیں یعنی دل میں اللہ کی محبت پیدا کریں, بیرونی الارم لگائیں یعنی باہر کا الارم لگائیں یعنی گھڑی وغیرہ لگائیں یا کسی کو جاگنے کا کہہ کر سوئیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں آسانی کے ساتھ اس عمل کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.